نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الامي واله صلى الله عليه وسلم صلاتم وسلاما عليك يا رسول الله تمام سامعین و ناظرین احباب کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں رضوان نظار اور آپ حضرات دیکھ رہے ہیں رضوان وائس یوٹیوب چینل ناظرین کرام آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پھر سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے ویڈیو بہت ہی پیاری اور اچھی ہونے والی ہے اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع تا آخر پورا دیکھیں اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ حضرات نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بغل میں نوٹیفیکیشن بیل بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ جایا کرے اور ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں تاکہ ہم آپ کے لیے یوں ہی ویڈیوز لاتے رہیں اب بغیر اور وقت ضائع کیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ آدمی سب سے پہلے اپنے بچے کو تحفہ نام کا دیتا ہے جسے بچہ عمر بھر اپنے سینے سے لگائے رکھتا ہے اور قیامت کے دن اسی نام سے پکارا جائے گا تمہیں چاہیے کہ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھو ناظرین اگر آپ اپنے بچیوں کے این لیٹر سے نام رکھنا چاہتے ہیں تو آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی خاص ہے کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں ہم مسلم بچیوں کے لیے 45 این لیٹر سے آنے والے اسلامک نام بیان کریں گے سبھی ناموں کے اچھے معنی ہیں اور ہم نے بہت ہی گن چن کر اس ویڈیو میں ناموں کو ایڈ کیا ہے ویڈیو بہت ہی پیاری ہونے والی ہے اس لیے آپ شروع تا آخر پورا ضرور دیکھیں نمبر ایک ناصحہ ناظرین ناصحہ نام کا مطلب ہے ایک مشیر یا ایک مخلص دوست اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 5 نمبر 2 نابلہ نابلہ نام کا مطلب ہے بلند ہمت یا شاندار اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7 نمبر 3 نادہیرہ نادہیرہ نام کا مطلب ہے یا خوشحال اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 4 نمبر 4 ناظرہ ناظرہ نام کا مطلب ہے ایک صحت مند اور خوش نظر کے ساتھ اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 8 نمبر 5 نابرہ نابرہ نام کا مطلب ہے عقل و دانائی والی یا دانش مند عورت یا لڑکی اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 2 نمبر 6 نازحیمہ نازحیمہ نام کا مطلب ہے منتظم یا محتمم یا مینیجر اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7 نمبر 7 نابیہ نابیہ نام کا مطلب ہے اونچا درجہ یا بلند مقام اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 4 نمبر 8 نازہیرہ نازہیرہ نام کا مطلب ہے تازہ یا تماشائی اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7
نمبر نو، نادیا، اس نام کا مطلب ہے امید یا اعتبار، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا سات۔ نمبر دس، نصیرہ، نصیرہ نام کا مطلب ہے فتح مند یا مظفر، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا چار۔ نمبر گیارہ، ناظیمہ، ناظیمہ نام کا مطلب ہے گھریلو خاتون یا منتظمہ، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا ایک۔ نمبر بارہ، نادہیرہ، نادیرہ نام کا مطلب ہے نایاب یا پسند، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا تین۔ نمبر تیرہ، ندا، ندا نام کا مطلب ہے شبنم یا بخشش، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا ایک۔ نمبر چودہ، ناظیرہ، ناظیرہ نام کا مطلب ہے دیکھنے والی، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا نو۔ نمبر پندرہ، نادیا، نادیا نام کا مطلب ہے نقیب یا معلن، نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا سات۔ نمبر سولہ، ندبہ، ندبہ نام کا مطلب ہے ہوشیار یا فرتیلی ہونا یا چست ہونا، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا سات۔ نمبر سترہ، نازنین، نازنین نام کا مطلب ہے حسینہ یا ملائم یا البیلی، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا چھ۔ نمبر اٹھارہ، نافیہ، نافیہ نام کا مطلب ہے فائدہ مند یا منافع بخش، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا پانچ۔ نمبر انیس، نابا، نابا نام کا مطلب ہے بہترین خبر، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا نو۔ نمبر بیس، ناہید، ناہید نام کا مطلب ہے زہرا یا مرتفع، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا سات۔ نمبر اکیس، نادیدہ، نادیدہ نام کا مطلب ہے مد مقابل، نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا ایک۔ نمبر بائیس، نباہت، نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا آٹھ، اور اس نام کا مطلب ہے وقار اور شریف النفسی۔ نمبر تیئیس، نائلہ، نائلہ نام کا مطلب ہے فاتح یا جیتنے والی، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا نو۔ نمبر چوبیس، ندیمہ، ندیمہ نام کا مطلب ہے ہمدم یا قریبی دوست، اور ندیمہ نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا ایک۔ پچیس، نباہا، نباہا نام کا مطلب ہے شہرت شرافت، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا آٹھ۔ نمبر چھبیس، نائلہ، نائلہ نام کا مطلب ہے کمانے والی یا جیتنے والی، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا نو۔ نمبر ستائیس، نادیرہ نام کا مطلب ہے نایاب، اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا آٹھ۔ نمبر اٹھائیس، نبالا، نبالا نام کا مطلب ہے شرافت یا سمجھ و شعور، اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی
کی نمبر ہوگا 7 29 نارا نارا نام کا مطلب ہے روشن یا چمکتا ہوا اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 8 نمبر 30 ناجیہ ناجیہ نام کا مطلب ہے آزاد نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 6 نمبر 31 ناجیہ نام کا مطلب ہے کار آمد یا مفید یا فائدہ مند اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 4 نمبر 32 ناجدہ نام کا مطلب ہے بہادر اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 3 33 ناما نام کا مطلب ہے خوشگوار یا دلکش اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 6 نمبر 34 ناشیرہ نام کا مطلب ہے ایک مددگار اور نام کی لڑکیوں کے لیے نمبر ہوگا 6 35 سرین نام کا مطلب ہے سفید پھول اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 1 نمبر 36 نمرہ یا نامرہ نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7 اور اس نام کا مطلب ہے آنکھوں صاف پانی نمبر 37 نور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7 اور اس نام کا مطلب ہے روشن پھر چمک نمبر 38 نازیہ نام کا مطلب ہے ناز کرنے والی نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 1 نمبر 39 ندا نام کا مطلب ہے پکار یا پھر صدا اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 1 نمبر 40 نشا نام کا مطلب ہے رات یا پھر حوصلہ یا پھر تسلی اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 9 نمبر 41 نیہا نام کا مطلب ہے خوبصورتی یا پھر حسن و جمال اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 3 نمبر 42 نائرہ نام کا مطلب ہے چمکتا ہوا یا پھر شاندار اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 7 نمبر 43 نصرت نام کا مطلب ہے فتح مدد یا پھر حمایت نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 2 نمبر 44 نکہت نام کا مطلب ہے مہکار یا پھر خوشبو اور اس نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 8 نمبر 45 نزہت نام کا مطلب ہے تفریح پھر کھیل یا پھر خوشی کا سفر یا پھر خوشی یا پھر تازگی نزہت نام کی لڑکیوں کے لیے لکی نمبر ہوگا 3 ناظرین کرام اس ویڈیو میں ہم نے این لیٹر سے آنے والی مسلم لڑکیوں کے لیے 45 اسلامی نام بیان کیے امید ہے آپ کی خدمت میں چھوٹا سا نذرانہ آپ کو پسند آیا ہوگا اور ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں تاکہ ہم آپ کے لیے یوں ہی ویڈیوز لاتے رہیں
वीडियो को शेयर भी जरूर करें, कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों तक जरूर पहुंचाएं। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बगल में नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दें, ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाया करे। अपने राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर करें। अपना और अपने मोहब्बत करने वालों का बहुत ख्याल रखिए। मैं रिजवान निजा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ऐसी प्यारी प्यारी वीडियोस के साथ मिलता रहूंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज।